वेलकम टू माय चैनल लेसन। आज के लेसन में हम जिस पोएम को डिस्कस करेंगे उसका टाइटल है लाइट्स आउट और उसके पोइट हैं एडवर्ड थॉमस। लाइट्स आउट का मतलब है डार्कनेस से लाइट नहीं होती, बंद हो जाती हैं रोशनियाँ। और वो एक ऐसा वक्त होता है जिसके साथ तमाम किस्म का इविल और हॉरिबल थिंग्स एसोसिएट की जाती हैं। मैं जब इस पोएम का टेक्स्ट यहाँ पे लिखने के लिए नेट पे सर्च करने लगा तो मैंने गूगल पे लाइट्स आउट लिख के एंटर किया तो एक हॉलीवुड के हॉरर मूवी का टाइटल सामने आ गया। और मतलब ये कि जैसे हमारे यहाँ भी अनफॉर्चुनेटली समझा जाता है कि लाइट्स आउट का मतलब लोड शेडिंग होता है, तो पोएट असल में किसी ऐसी हॉरिबल चीज़ के बारे में बात नहीं करने लगा और ना ही वो लोड शेडिंग को डिस्कस करने वाला है इस पोएम के। वो एक ऐसी चीज़ को डिस्कस करने लगा है जो हम सबको बहुत प्यारी है, जिससे हम सब लोगों को बहुत रगबत है। जी हाँ, वो नींद के बारे में बात करें। जब लाइट्स बंद हो जाती हैं और इंसान सोने लगता है या उस वक्त उसकी कैफियत क्या होती है। ये एक बहुत ही स्वीट और सिंपल पोएम है सोने के बारे में, नींद के बारे में, कि किस तरह से नींद आती है आपको पता भी नहीं लगता और आपके ऊपर वो गलबा हासिल कर लेती है। अगर हम इसको डीपर लेवल पर देखें तो ये नींद के साथ साथ डेथ को भी रिप्रेजेंट करती है। वैसे भी स्लीप के बारे में कहा जाता है कि स्लीप इज़ हाफ डेथ। तो जो एलिमेंट पोइट ने नींद के बारे में बताए हैं उनको अगर हम डीपर लेवल पर देखें उन सिंबल्स को, तो दे आर इक्वली ट्रू फॉर द डेथ एज वेल। जिस तरह से पोएट ने इस पोएम में स्लीप को, नींद को डिस्क्राइब किया है, तो हमें बड़ी ही उसकी कुछ सुपर नेचुरल पावर लगती है नींद के अंदर, के उसके आगे किसी की नहीं चलती और वो सबके ऊपर अपना गलबा पा लेती है और कोई उसके आगे बोल नहीं सकता। वैसे भी जब नींद आती है तो चाहे इंसान छोटा हो बड़ा हो, जिस भी हालत में हो, वो उसको बस यही होता है कि सो जाए। और अक्सर आपने वीडियो क्लिप्स वगैरह ऐसे देखे होंगे, बच्चों को भी स्पेशली या बड़ों के भी, कि वो किसी बहुत ही अहम काम में मसरूफ़ हैं और नींद उनको आती है और उनको पता ही नहीं चलता और वो सो जाते हैं या वो इधर उधर लुढ़क रहे होते हैं। I have come to the borders of sleep, the unfathomable deep forest where all must lose their way, however straight or winding, soon or late they cannot choose। पोइट सोने से पहले की कैफियत को बयान कर रहा है और ये कह रहा है कि मैं अब बिल्कुल सोने के करीब आ चुका हूँ। यानी एक टाइम ऐसा होता है कि जब आपको नींद आ रही होती है और आपके ऊपर गुनूदगी छा रही होती है, तो वो उसको कंपेयर करता है एक ऐसा अनफेदमेबल फॉरेस्ट है, एक ऐसा जंगल है जिसकी गहराई को, जिसकी लेंथ को आप मैयर नहीं कर सकते और जहाँ पे इंसान अ, अपना रास्ता खो देता है। ऐसी भूल भुलैया होती हैं उस जंगल के अंदर। तो सिंबॉलिक वे में पोएट बात कर रहे हैं कि किस तरह से नींद आती है। और हाउवर स्ट्रेट का मतलब है कि अगर आपने बिल्कुल कोई सारा दिन कोई एक्टिविटी नहीं की, तो फिर भी एक टाइम ऐसा आता है कि आपको नींद आ जाती है। और वाइंडिंग का मतलब होता है कि बेशक आप किसी भी काम में मसरूफ़ हों, कोई सारा दिन आपने बहुत थका देने वाले काम किए हों, तो भी जल्द या बदेर जो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, लेबर करते हैं फिजिकल या मेंटल, उनको नींद जल्दी आ जाती है कंपैरेटिवली। और जो लोग ज़्यादा लेबर नहीं करते उनको नींद देर से आती है। लेकिन उनके पास कोई और किसी के पास ऑप्शन नहीं होता इसके अलावा, सोने के अलावा। इसको अगर नींद के साथ साथ हम डेथ के पर्सपेक्टिव में भी देखें तो बिल्कुल ऐसा ही है कि किसी ने अगर बहुत ही हंगामा खेज किस्म की ज़िंदगी गुजारी हो तो भी एक टाइम ऐसा आता है कि जब डेथ उस पर गलबा पा लेती है और वो कोई ऑप्शन नहीं रहता उसके पास। सिमिलरली कोई ऐसा शख्स है जिसने बहुत ही पुरसुकून ज़िंदगी गुजारी हो, बहुत ही सबमिसिव वे में, तो उसके लिए भी सेम इज़ ट्रू। मतलब किसी को भी इससे छुटकारा हासिल नहीं है, ना नींद से ना डेथ से। ये नेचर के दो ऐसे फिनोमेना हैं कि इनको इंसान अवॉइड नहीं कर सकता। Many a road and track that since the dawn's first crack up to the forest brink deceived the travelers suddenly now blurs and in this sink। अब पोएट ये कह रहा है कि बहुत से
رستے ایسے ہوتے ہیں جو صبح جب نمودار ہوتی ہے، ڈان جب اپیئر ہوتی ہے، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں پو پھٹنا، تو اس وقت وہ ٹریولرز کو ریسیو کرتے ہیں. مطلب ایسی بھول بھلیاں ہوتی ہیں جنگل کے رستوں میں کہ پرپیچ رستے ہوتے ہیں اس کے جنگل کے، کہ صبح کی روشنی کے ساتھ فرسٹ اسٹار کے ڈس اپیئر ہونے کے ساتھ جب وہ لائٹ اپیئر ہوتی ہے تو ٹریولر جو ہیں وہ ان میں اپنا رستہ تلاش کرتے ہیں، ان کو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. لیکن اب کیا ہوتا ہے کہ اچانک مطلب جب رات کا ٹائم ہو جاتا ہے تو یا نیند کی کیفیت طاری ہوتی ہے انسان کے اوپر، تو وہ دھندلانے شروع ہو جاتے ہیں، اور جو ٹریولرز ہیں جو رستہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں وہ بھی ان میں سنک کر جاتے ہیں، اور وہ نیند ان کو کیپچر کر لیتی ہے. مطلب یہ ہے کہ جب نیند آتی ہے تو انسان جس بھی حالت میں ہوتا ہے اس کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ وہ سو جائے. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ کسی کے پاس بہت ہی لگزوریس قسم کا بیڈ ہو، سلیپنگ ارینجمنٹ ہو، تو اس کو بھی نیند آتی ہے، اور جو مزدور ہوتا ہے ایک دن بھر محنت مشقت کرتا ہے، ایک چٹائی پر سوتا ہے، تو اس کو بھی اسی طرح سے نیند ان کی نیند کی کیفیت، ان کی انٹینسٹی میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال نیند جو ہے وہ دونوں کو آتی ہے. اینڈ سیم از ٹرو فار ڈیتھ، کہ ان کا کوئی پتہ نہیں چلتا. جن لوگوں کی تو لگی بندی روٹین ہوتی ہے نیند کے بارے میں، تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اتنے بجے سوتے ہیں اتنے بجے اٹھتے ہیں، لیکن جو نیند کے آنے کا وقت ہے جب سونے کی کیفیت طاری ہوتی ہے وہ ایک دم ہی اچانک سے ہوتی ہے، اور اس میں انسان پھر اپنے آپ کو ہیلپ لیس فیل کرتا ہے. Here love ends, despair, ambition ends, all pleasure and all trouble, although most sweet or bitter. Here ends in sleep that is sweeter than tasks most noble. تو یہاں پہ پوئٹی بات کریں ہیں کہ یہ ایک ایسا مرحلہ ہوتا ہے جب انسان کے اوپر نیند کی ڈومیننس ہوتی ہے، تو چاہے وہ جو بھی جس بھی پیشن میں ہو، لو ہو، ڈیسپیئر ہو، ایمبیشن ہو، مطلب وہ جو بھی اس کے اندر پیشن ہو وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں، نیند کے آگے سارے سرنڈر کر جاتے ہیں. جتنے بھی پلیئرز ہیں، اگر کسی نے سارا دن بہت ہی پلیزنٹ ایکٹیویٹیز میں گزارا ہے تو بھی، اور اگر کسی کو مشکلات کا سامنا رہا ہے تو بھی، وہ سب کچھ اس پوائنٹ پر آ کے، اسٹیج پر آ کر وہ اینڈ ہو جاتا. تو جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں، چاہے وہ سویٹ ہیں چاہے وہ بٹر ہیں، بہت اچھی ہیں، بہت تلخ قسم کے اس میں ایکٹیویٹیز میں آپ کا دن گزرا ہے، یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو اچھی نہیں لگتی اور وہ کرنی پڑ گئی ہیں، تو ان اینی کیس یہاں پر وہ سب کچھ وہ اینڈ ہو جاتا ہے نیند میں آ کے. جو کچھ اور یہ جو ٹاسک ہے، نیند کا ٹاسک ہے، وہ بہت ہی نوبل ٹاسک جتنے بھی ہیں ان سے بھی بڑھ کر ہے، یعنی ان کے نیند کے آگے کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. تو ہم سائڈ بائی سائڈ دیکھتے ہیں کہ سیم از ٹرو فار ڈیتھ ایز ویل. اگر ڈیتھ کو بھی ہم دیکھیں تو جتنے بھی پیشن انسان کے مائنڈ میں ہوتے ہیں تو وہ سب وہاں پہ اینڈ ہو جاتے ہیں، اور ڈیتھ کے آگے ان پیشنس کی بھی کچھ نہیں چلتی. اور چاہے آپ نے لائف جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے گزاری ہو، یا آپ نے کوئی لائف جو ہے اس میں کوئی برے ایکسپیرینسز ہوں، لیکن جب ڈیتھ آتی ہے تو وہ بھی سب کچھ اینڈ ہو جاتا ہے اس کے آگے. کسی کی there is نہیں not any چلتی. book of face of dearest look that I would not turn from now. To go into the unknown I must enter and leave alone, I know not how. پوئٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب نیند آتی ہے، جب مجھے نیند آتی ہے تو کوئی بہت ہی انٹرسٹنگ بک بھی، یا کوئی ایسا شخص بھی جو مجھے بہت زیادہ محبوب ہو، وہ مجھے سونے سے باز نہیں رکھ سکتا. اور ان نون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ نیند میں ہمارے ساتھ وہ کیا ہوتا ہے، سونے کے دوران کیا کیفیت ہوتی ہے. اٹس اے کائنڈ آف سم تھنگ اسپریچول ایکسپیرئنس دیٹ پوئٹ از ٹیلنگ اس. اور کس وقت وہ آ کر نیند غلبہ پالے اس کے بارے میں بھی کوئی شورٹی نہیں ہے. تو سیم اپلائز آن ڈیتھ ایز ویل اپ ٹو دس پوائنٹ. لیکن جو آگے کہتے ہیں کہ مجھے اکیلے ہی جانا پڑتا ہے اور میں اکیلے ہی اس کیفیت سے باہر نکلتا ہوں، لیکن کچھ پتہ نہیں لگتا کہ یہ سارا فنومینا کس طرح ہوتا ہے، کہ کس طرح انسان کو اچانک نیند آتی ہے اور وہ سو جاتا ہے، اور وہ اٹھنے کے ٹائم پہ اپنے وہ اٹھ جاتا ہے، اس کی آنکھ کھل جاتی ہے. تو اگر ہم اس کو ڈیتھ کے پرسپیکٹو میں دیکھیں اس پوائنٹ پہ، تو جو انٹر کی بات کرتا ہے، یعنی کہ وہ کس طرح سے ڈیتھ آتی ہے وہ تو پتہ لگتا ہے، لیکن جب لیو کی بات کر رہا ہے تو شاید وہ ایٹرنیٹی کی بات، کہ مرنے کے بعد وہ دوبارہ
زندہ ہونے کا کانسیپٹ ہے، تو وہ کہتا ہے یہ جو ایکسپیرینس ہیں یہ انسان کو اکیلے ہی بھگتنے پڑتے ہیں۔ اور ڈیتھ اور سلیپ، یہ دونوں بڑی مسٹیریس نیچر کے حامل، ان کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کس طرح سے ہوتے ہیں اور کیا کیفیت ہوتی ہے اس دوران، سونے کے بعد یا موت کے بعد۔ The tall forest towers, its cloudy foliage lowers, a head shelf above shelf. Its silence I hear and obey, that I may lose my way and myself. وہ یہ بات کر رہا ہے کہ جو فارسٹ ہے، جس کو سمبل کے طور پہ یوز کیا اس نے پوئٹ نے نیند کے لیے، کہ وہ جو گھنا جنگل ہے وہ کس طرح سے بلند ہوتا جاتا ہے اور پھیلتا جاتا ہے، اور اس کے جو فوائلیج ہیں کلاؤڈ کی طرح کے، جو درختوں کے پتے ہیں وہ جھکتے جاتے ہیں اس شخص کے اوپر جس کو نیند آ رہی ہوتی ہے، تہ در تہ وہ ان میں دبتا چلا جاتا ہے۔ اٹس سائلنس ہے ہیئر، اٹس اے کالڈ آف آکزیمورون۔ آکزیمورون کا مطلب ہوتا ہے ایسی چیزیں جو سائڈ بائی سائڈ ہوں، ایسی تھنگ لیکن ایک دوسرے سے بڑی ہی اپوزٹ نیچر کی ہوں، جیسے سائلنس کو ہیئر کرنا، شور کو تو ہیئر کرنے کو سارے سنتے ہیں، سننے کو اس کی آواز کان میں پڑی، سائلنس کو کس طرح سے ہیئر کیا جاتا ہے، تو اس ویری پوئٹک، کہ اتنا محیب سناٹا ہوتا ہے، خاموشی ہوتی ہے کہ وہ بھی اس کو سنائی دیتا ہے۔ اور وہ کہتا ہے میں نہ صرف اس کو سنتا ہوں، مجھے اس کو فالو کرنا پڑتا ہے، اور میں اس کو فالو کرتا ہوں تو میرا اپنے آپ کو میں اس کے اندر گم کر دیتا ہوں۔ لائٹس آؤٹ جب ہوتی ہیں، اندھیرا جب چھا جاتا ہے، ڈارکنیس ہوتی ہے، خاموشی بڑھتی جاتی ہے، بالکل ایک لمحہ ایسا آتا ہے کہ ہر طرف خاموشی ہو جاتی ہے، سٹلنس ہوتی ہے، پیسفلنس ہوتی ہے، کامفنس ہوتی ہے، تو اس وقت اپروپریٹ ٹائم ہوتا ہے سونے کا۔ لیکن نیند کس طرح سے آتی ہے، بڑھ کے آپ کو کیپچر کر لیتی ہے، ڈیتھ کس طرح سے آتی ہے، وہ اپنے ساتھ لے جاتی ہے، جس کو اس نے لے کر جانا ہوتا ہے اس کو کسی کو اندازہ نہیں ہوتا، لیکن بہرحال انہوں نے جانا ہوتا ہے سونے کے لیے بھی، اور مرنے کے حوالے سے بھی یہ لائنز اتنی ہی ویلڈ۔ کسی بھی پوئم کے اندر دو طرح کے میننگ ہوتے ہیں، ایکسپلسٹ اینڈ امپلسٹ۔ ایکسپلسٹ میننگ وہ ہوتے ہیں جو ہمیں اوور دا لائن نظر آتے ہیں، جو سمپل وے میں کمیونیکیٹ کیے گئے ہوتے ہیں، جیسے سلیپ کا تھیم ہے اس پوئم کے اندر، جو ہمیں ایکسپلسٹلی نظر آ رہا ہے کہ پوئٹ از ٹاکنگ اباؤٹ سلیپ، نیند کے بارے میں وہ بات کر رہا ہے۔ اس کے امپلیسٹ میننگ پر اگر ہم غور کریں، ان کو ڈگ آؤٹ کریں، تو ڈیتھ کے لیے بھی وہ سارے ایلیمنٹ ٹرو ہیں جو پوئٹ نے سلیپ کے لیے بتائے ہیں، کہ کس طرح انسان جو ہے اس کو پتہ نہیں چلتا، اور اچانک ہی ڈیتھ بھی آ کر اس پر قابو پا لیتی ہے، اور پھر کسی بھی ایکٹیویٹی میں وہ بزی ہو اور کچھ بھی کر رہا ہو، اس کے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا ڈیتھ کے ساتھ جانے کے لیے۔ یہاں پہ ہمیں ایمیلی ڈکنسن کی پوئم جو ہے بیکاز آئی کوڈ ناٹ اسٹاپ فور ڈیتھ، وہ یاد آ رہی ہے کہ کس طرح سے اس نے بھی ڈیتھ کو پورٹرے کیا ہے بڑے سافٹ اور ہمبل وے میں۔ تو سیم از ٹرو فار دس پوئم، کہ پوئٹ نے بڑے ہی ایک سافٹ وے میں پورٹرے کیا ہے ڈیتھ کو، کوئی اس کے ساتھ ہوریبل اسپیکٹ، کوئی اس کے ساتھ اس نے ایسی ڈیزاسٹرس قسم کی چیز کو ایسوسیٹ نہیں کیا، وہ ایک سافٹلی ڈسکرائب کرتا ہے کہ کس طرح سے ڈیتھ آتی ہے اور انسان کے اوپر غلبہ پا لیتی ہے۔ اور لائک ایمیلی ڈکنسن جس طرح وہ کہتی ہے کہ میں اپنے جتنے بھی کاموں میں مصروف تھی، مائی لیبر اینڈ مائی لیئر ٹو، ان سب کو چھوڑ کے میں ڈیتھ کے ساتھ چل پڑی، تو یہ بھی کہہ رہے کہ کتنی اچھی کتاب آپ کیوں نہ پڑھیں، اور کوئی کتنا ہی آپ کو عزیز کیوں نہ ہو، کتنے ہی اچھے پیشن آپ کے ذہن میں کیوں نہ ہوں، یا آپ کا جو ٹائم ہے، زندگی ہے، وہ کتنی ہی بھرپور کیوں نہ گزری ہو، لیکن آپ کو جانا پڑتا ہے ڈیتھ کے ساتھ۔ ہر کسی کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے نیند کے سامنے اور ڈیتھ کے سامنے۔ اب ہم سونے کے لیے تو تیاری کر کے بیڈ پہ چلے جاتے ہیں، لیکن بیڈ پر جانے کے بعد ایگزیکٹ وہ ٹائم کیا ہوتا ہے جب وہ نیند آتی ہے، یہ کوئی نہیں بتا سکتا، کیونکہ کوئی اگر سونے سے پہلے بک پڑھ رہا ہے، کوئی اگر کوئی اپنا کوئی واچ کر رہا ہے، کوئی پروگرام، فیوریٹ پروگرام دیکھ رہا ہے، کسی سے کوئی بات کر رہا ہے، تو جب نیند آتی ہے تو وہ ایگزیکٹ ٹائم اس کو کوئی بھی ڈسکرائب نہیں کر سکتا کہ وہ کس وقت اچانک اس نے بڑھ کر اس پر وہ غلبہ پا لیا۔ اور ڈیتھ کے معاملے میں بھی یہی کیس ہے
कि एग्जैक्ट पॉइंट कुछ नहीं बता सकता उसका कोई। बहुत से लोगों के बारे में हम कहते हैं यार वो तो बिल्कुल ठीक बात कर रहा था मुझसे, अचानक ही पता नहीं क्या हुआ और उसको डेथ आ गई और उसकी डेथ हो गई। पोएम में पोएट ने फॉरेस्ट को एज अ सिंबल यूज़ किया है, जो कम्प्लेक्सिटी को शो कर रहा है, एक मिस्टीरियस नेचर को शो करता है, और कितनी डेंस क्वालिटीज़ होती हैं नींद के अंदर और डेथ के अंदर, वो सिंबल फॉरेस्ट का उनको शो करता है। और फॉरेस्ट में रास्ते भी इतने क्लियर नहीं होते, बहुत जिग जैग होते हैं और पुरपेच किस्म के रास्ते होते हैं, बड़े वाइंडिंग होते हैं। तो डेथ और नींद के बारे में भी ऐसा ही है कि मौत और नींद का रास्ता भी बहुत ही पुरपेच है, इतना सीधा नहीं है, उसके अंदर मिस्टीरियस एलिमेंट है कोई, और सुपर नेचुरल इनके अंदर फैक्टर्स होते हैं नींद के अंदर और मौत के अंदर, और कोई उनको डिस्क्राइब नहीं कर सकता। लेकिन पोएट ने एक पोएटिक वे में जो एफर्ट की है वो बड़े अच्छे तरीके से हमें ये क्लियर कर रहा है कि इनकी नेचर किस तरह की होती है और किस तरह में इंसान पर आके डोमिनेंस पा लेते हैं नींद और मौत। 6 लाइन्स के 5 स्टेंजाज हैं इस पोएम के अंदर। मेन राइम स्कीम जो है इसकी ए ए बी सी सी बी है। अगरचे एक आध जगह पे हम देखते हैं थोड़ा सा इससे हट के वो बात कर रहा है इस राइम स्कीम से। जैसे हम देखते हैं इस राइमिंग स्कीम को, जो फर्स्ट लाइन यहाँ पे नज़र आ रही है आपको, उसका एंडिंग वर्ड है स्लीप, तो वो राइम करता है सेकंड लाइन के एंडिंग वर्ड डीप से। इसी तरह से जो थर्ड लाइन का एंडिंग वर्ड है लूज, वो एंड वाली जो लाइन है स्टेंजा की उसके एंड वर्ड से राइम करता है चूज। इसी तरह से जो दरमियान में स्ट्रेट हैं और लेट हैं वो आपस में राइम करते हैं, तो इसलिए हम इसकी राइम स्कीम को कह सकते हैं कि ये ए बी सी बी इसकी राइम स्कीम है। ये थी पोएम लाइट्स आउट बाय एडवर्ड थॉमस, उसके बारे में ब्रीफ डिस्कशन और उसका एनालिसिस। उम्मीद है आपको उसकी समझ आ गई होगी। फिर भी अगर कोई पॉइंट आपको समझ नहीं आता और कोई कॉन्सेप्ट आपको क्लियर नहीं होता तो यू कैन ऑलवेज वेलकम टू आस्क क्वेश्चंस इन कमेंट्स। आप कमेंट में ये भी लिखिएगा कि ये पोएम आपको कैसी लगी। एंड में कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स और उनके मीनिंग दिए गए हैं, आप इन वर्ड्स को मेमोराइज करके इनको यूज़ करके अपनी कन्वर्सेशन में, अपनी स्पीच में, अपनी राइटिंग में यूज़ करके आप इनसे अपनी वोकेबलरी को इन्हांस कर सकते हैं। जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल लेसन को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, इसको आगे शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।